مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. وقار محمود ہاشمی صاحب آئیے. لاہور سے آپ کا تعلق جناب یوسف میمن صاحب. بنے دو جہاں شاہ تو سرا تلیے سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے بنے ہیں حضور نور ہے محمود ہے محمد ہے جگہ جگہ نئے عنوان ہیں سنا کے لیے جگہ جگہ نئے عنوان ہیں سنا کے لیے. کیا کہنا ہے میرے آقا کی شان ہی ہے. بہت اچھے بیٹا ماشاءاللہ. ٹھیک ہے بالکل. آپ کو بڑا اپریشیٹ کیا. واقعی آپ بہت اچھا پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. جس طرح انہوں نے استھائی پڑھی نا.